السلام علیکم، میرا نام خالد ہے اور میں ڈسٹرکٹ ہنگو سے آیا ہوں۔ مجھے جو ہے L4S1 اور L5 میں یہ نیچے کی بیک بون میں پرابلم تھا۔ تقریباً 20 سالوں سے مجھے یہ تکلیف تھی اور میرے بچے کو بھی تقریباً 1.5 سال سے تکلیف تھی سیم جگہ میں۔ اور میں نے میڈیکل ہاسپٹل سے جو ہے بہت سارا علاج کیا ہوا ہے، حکیموں کی دوائیاں بھی بہت کھائی ہیں۔ کچھ فرق کچھ عرصے کے لیے پڑتا تھا، لیکن پھر وہی تکلیف آ جاتی تھی۔ میں ویٹ بھی نہیں اٹھا سکتا تھا، میں لنگڑا کے چل رہا تھا۔ پھر میں نے یوٹیوب پہ CPT کا جو ہے پڑھ لیا اور سن لیا، دیکھ لیا، جس کی وجہ سے میں ادھر آیا اور میں نے ادھر جو ہے 6 سیشن لے لیے اور الحمدللہ ابھی مجھے جو ہے 80% اور 90% ایسے کچھ، اور میرے بچے کو 95% تک جو ہے وہ سکون ملا ہوا ہے، درد جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے اور آگے ورزش سے انشاءاللہ اور بھی ختم ہو جائے گا۔ اور میری یہ صلاح ہے، مشورہ ہے کہ اگر آپ دوائیاں کھا کے معدے خراب کرتے ہیں، آپ کا علاج بھی صحیح نہیں ہوتا، سائیڈ ایفیکٹ بھی ہوتے ہیں، آپ ایک بار چکر لگائیں CPT کا، آپ کو خود ہی جو ہے اندازہ ہو جائے گا کہ اس میں انشاءاللہ کافی بہتری ہے۔ والسلام۔